پینل کھڑے ہوئے صرف ملک رفیق کو ہرانے کے لیے اور ملک رفیق نے ان کو چت کر دیا یہ بہت بڑی بات ہے مشکل علاقہ ہے پھر ان کی خدمات ایسی ہیں کیونکہ یہ گورنمنٹ ہمارے چھوٹے سکیل کے لوگ یہاں رہتے ہیں یہ جو تحریک چلی تھی کہ پانچ سکیل تک جو کٹوتی ہوتی ہے گورنمنٹ ملازم کی تنخواہ میں سے وہ کریڈٹ اسد عمر علی عوان کو بعد میں جاتا ہے وہ کریڈٹ بھی ملک رفیق کہہ کہ وہ 5% کٹوتی ختم کرائی انہوں آج اگر پی ڈبلیو ڈی بلاکس کے اندر جو پانی سی پی جو ہوتا تھا چوتھے فلور سے باتھ روم یا کچن کا اور آخری فلور تک آتا تھا آج اگر پی ڈبلیو ڈی کے فلیٹس بن رہے پیلے بلاکس پیلے بلاکس بن رہے ہیں ان کی آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو آپ کے تین لوگ جو منتخب ہوئے ہیں اس پہ آپ سب کو بہت بہت مبارک اب ملک صاحب کی ڈیوٹی دو ہے کیونکہ جی نائن ٹو تو جیت گئے ملک رفیق صاحب اور مبشر جیت گیا ہوگا انشاءاللہ جلال اور افضل خٹک کو بھی ملک رفیق صاحب نے جتانا ہے اور اب ان کی جو ذمہ داری ہے کیونکہ یہ ہمیشہ آؤٹ پرفارم کرتے ہیں جس طرح جی نائن ٹو کے لیے ملک رفیق کھڑا رہا ہے میں یہ بتا رہا ہوں سیاست ہوتی رہتی ہے لوگ جیتتے ہیں لوگ ہارتے ہیں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ملک رفیق کا نام جی نائن ٹو کی ہسٹری میں لکھا گیا ہے اور الحمدللہ لوگ یاد رکھیں گے جو ملک رفیق کی خدمات ہے جی نائن ٹو کے لیے چاہے وہ پانی کی ہو چاہے وہ روڈ کارپیٹنگ کی ہو چاہے وہ فلٹریشن پلانٹ کی ہو چاہے پورے پورے محلے جو کچے تھے انہیں پکا کرانے کی ہو اور ایک بہت مشہور ہمارے ایم سی اے کا ایک ملک رفیق کا جملہ ہوتا تھا کہ ہمارے جی نائن ٹو میں ابھی بھی گاؤں والا ماحول ہے اگر کوئی بیمار ہو جائے تو ایمبولنس ان کے گھر تک نہیں جا سکتی آج ملک رفیق نے کوئی ایسی جگہ نہیں چھوڑی جہاں ایمبولنس نہ پہنچ سکے
جنازہ کھا کے ایشو ملک رفیق سب سے آگے ہے مرکز کے مسائل ہو ملک رفیق سب سے آگے ہے یہ ملک رفیق صاحب کی عمر تو میں نہیں بتانا چاہتا پر یہ ہے یوٹ ہے یوٹ کہ عام بندہ ان کے ساتھ نہیں چل سکتا اتنی اللہ نے ان کو انرجی دی ہے اور بڑا دل دی ہے اور لوگوں کی خدمت کرنے کا جو جذبہ ملک رفیق میں